السلام علیکم دوستو، کریم بچپلی ڈرائیور ولوگر یوٹیوبر، تو ہی آئے شہید دو سمرو، شہید سوریا بادشاہ دو سمرو، ہی ان جو مقبرو جگہ آئے سے ساحل علاقے زیرو پوائنٹ بدین کا بدین کا گھٹ میں گھٹ پنجتالی کلومیٹر کے فاصلے سے ہی آئے بدین شہر کا پوئے ان دے شام جے ٹائم ڈاڈو مزو ہوندو آئے ہی رن کچھ میں ہی کا آئے تو اتے میلو لگندو آئے خوبصورت نظارہ ہوندو آئے تاں کے دکھا رہے جائے میلے جا مانا سی میلو یہ منظر ان سامو میلو لگو بھی آئے فرسٹ کلاس اتے ایک سکون ملندو آئے جرکے